بسم الله الرحمن الرحيم. خواب میں بیوی دیکھنا. تو جیسا کہ اس خواب کو دیکھنے کی بہت سی صورتیں ہیں، خواب میں بیوی دیکھنا، اپنی بیوی دیکھنا، کسی کی بیوی دیکھنا، بیوی کا دودھ پینا وغیرہ، تو ہم تمام کی تمام خوابوں کی تعبیر اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے. تو آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں. خواب میں بیوی اپنی دیکھنا، یہ عیش و عشرت ملنے، دولت ہاتھ آنے، خوشی حاصل ہونے، کوئی بڑی نعمت ہاتھ آنے، عزت و مرتبہ بلند ہونے اور رنج و غم اور بیماری سے نجات پانے کی نشانی ہے. خواب میں بیوی کسی اور کی دیکھنا، یہ فتنہ و فساد پھیلانے، دنیا کے مال و اسباب کی غرض سے دوسرے لوگوں میں جھگڑا پیدا کرنے کی نشانی ہے. خواب میں بیوی اپنی سے ملنا، یہ کسی دوست یا رفیق سے ملاقات ہونے، مال و دولت ملنے، رنج و غم دور ہونے کی نشانی ہے. خواب میں بیوی کسی اور کی سے ملنا، یہ بدکار ہونے، تنگی پانے کی نشانی ہے. خواب میں بیوی اپنی کا دودھ پینا وغیرہ، یہ اپنی بیوی سے نفع پانے، لطف اندوز ہونے اور محبت و پیار میں اضافہ ہونے کی نشانی ہے. خواب میں بیوی کسی اور کا دودھ پینا جس کو جانتا نہیں، یہ دین میں خرابی ہونے، نقصان اٹھانے اور حرام مال اکٹھا کرنے کی نشانی ہے. خواب میں بیوی اپنی کا بوسہ لینا وغیرہ، یہ فتح حاصل ہونے، مال و دولت ملنے، روزگار میں اضافہ ہونے کی نشانی ہے. خواب میں بیوی کسی اور کا بوسہ لینا وغیرہ، یہ گناہ کرنے، رنج و غم پانے کی نشانی ہے. خواب میں اپنی بیوی سے محبت کرتے دیکھنا، یہ محبت و پیار میں اضافہ ہونے، بیوی کے فرما بردار ہونے، دلی راز ظاہر کرنے اور بیوی کے خامد پر قربان ہونے کی نشانی ہے. خواب میں کسی اور کی بیوی سے محبت کرنا، یہ لوگوں میں ذلیل و خوار ہونے اور مصیبت میں پھنسنے کی نشانی ہے. خواب میں بیوی اپنی کو خوبصورت دیکھنا، یہ دولت و رزق ملنے، کاروبار میں ترقی ہونے، مرتبہ اور عزت بلند ہونے کی نشانی ہے. خواب میں بیوی کسی اور کی خوبصورت دیکھنا، یہ دل للچانے اور ذلت اٹھانے کی نشانی ہے. خواب میں بیوی اپنی کو پرہیزگار یا ننگی دیکھنا، یہ مال و دولت میں اضافہ ہونے، بیماری سے شفا پانے، گناہوں سے چھٹکارا ملنے اور قرض ادا ہونے کی نشانی ہے. خواب میں بیوی کسی اور کی ننگی دیکھنا، یہ رسوائی ملنے، طلب و دنیا ہونے کی نشانی ہے. خواب میں بیوی اپنی کو بوڑھی دیکھنا، یہ زوال دنیا کی نشانی ہے اور سب خواب کو دنیا حاصل ہونے کی نشانی ہے. خواب میں بیوی کسی کی بوڑھی دیکھنا، یہ پریشانی اٹھانے کی نشانی ہے. خواب میں بیوی اپنی کو پاکیزہ لباس پہنے دیکھنا، یہ دولت زیادہ ہونے اور نیک عمل کرنے کی نشانی ہے. خواب میں بیوی کسی اور کی پاکیزہ لباس پہنے دیکھنا، اگر چہرہ نظر نہ آئے تو فلاح اور نیکی پانے، ورنہ برائی اور نقصان اٹھانے کی نشانی ہے. خواب میں بیوی اپنی کو مردہ دیکھنا، یہ مال و دولت ملنے، خوشی حاصل ہونے، غم و اندہ سے نجات ملنے کی نشانی ہے. خواب میں بیوی کسی اور کی مردہ دیکھنا، یہ مشکلات اور غم و اندہ سے نجات کی نشانی ہے. خواب میں بیوی اپنی مردہ کو زندہ دیکھنا، یہ مشکلات اور رنج و غم ختم ہونے اور لمبی عمر ہونے کی نشانی ہے. خواب میں بیوی کسی اور کے مردہ کو زندہ دیکھنا، یہ زیادتی حیا ہونے اور بیماری سے شفا پانے اور عمر لمبی ہونے کی نشانی ہے. خواب میں بیوی اپنی کو طلاق دینا وغیرہ، یہ مال و دولت، عزت اور شہرت میں اور مرتبہ سے گر جانے کی نشانی ہے. خواب میں بیوی کسی اور کی کو طلاق ہوتے دیکھنا، یہ رنج و غم کی نشانی ہے. خواب میں بیوی اپنی کو روٹھا ہوا دیکھنا، یہ پریشانی اٹھانے، مال و دولت میں کمی آنے کی نشانی ہے. خواب میں بیوی اپنی کو کسی اور کی بیوی بنتے دیکھنا، یہ عزت و مرتبہ کم ہونے، بیماری میں مبتلا ہونے اور رنج و غم پانے کی نشانی ہے.
خواب میں بیوی نافرمان دیکھنا، کسی دوست سے تکلیف پانے، لڑائی جھگڑا ہونے اور بے چین ہونے کی نشانی ہے۔ خواب میں بیوی کو تابع دیکھنا، اپنے تابع، اپنی بات مانتے دیکھنا، یہ عزت و آبرو پانے، رنج و غم دور ہونے، کاروبار میں ترقی ہونے کی نشانی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی، اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔